بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, خوش آمدید انفومیٹک یوٹیوب چینل پر. مدینہ منورہ کی مساجد میں سب سے زیادہ حرمت مسجد نبوی کو حاصل ہے, جس کی تعمیر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنے ہاتھوں سے فرمائی, اور یہیں پر ان کا روزہ مبارک بھی ہے. اسلامی تاریخ میں پہلی بار نماز جمعہ کی ادائیگی مسجد نبوی میں کی گئی تھی. بہت سے لوگوں کو سعودی عرب کے ضلع الاحسا میں واقع مسجد جواسا کے بارے میں علم نہیں ہوگا, جو دور نبوی کی ایک اہم مسجد ہے. مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کے بعد یہ اسلامی تاریخ کی دوسری مسجد ہے جہاں مسلمانوں نے نماز جمعہ ادا کیا. ذرائع سے پتہ چلتا ہے کہ الاحسا میں سکونت پذیر بنو عبد القدیس قبیلے کے حاکم المنظر بن آیت نے باسط نبوی کی خبر سن کر اپنا ایک نمائندہ مکہ مکرمہ بھیجا. نبوت کے حوالے سے مکمل یقین کر لینے کے بعد المنظر اور اس کا پورا قبیلہ اسلام لے آیا. اس موقع پر قبیلے کے حاکم نے مسجد جواثا تعمیر کی. یہ مسجد مملکت کے صوبے الشرقیہ میں الحفوف شہر میں 20 کلومیٹر شمال مشرق میں واقع ہے. مسجد میں 27 میٹر شمال مغرب میں ایک قبر کے آثار ہیں, جس کے بارے میں خیال ہے کہ کسی صحابی کی قبر ہے. مسجد کی مغربی جانب جواثا کا چشمہ ہے. جنوب مغرب میں بھی قبروں کے آثار ہیں, جن کے بارے میں خیال ہے کہ یہ ان متعدد صحابہ کرام کی قبریں ہیں جو 14 ہجری میں فتنہ ارتداد کی سرکوبی کے لیے ہونے والی جنگوں کے دوران شہید ہوئے. مختلف زمانوں بالخصوص سعودی مملکت کے دور میں اس مسجد کی تجدید کی جاتی رہی. اس سلسلے میں اہم ترین تجدید 1210 ہجری میں ہوئی. سال 1400 ہجری میں پہلی مرتبہ سعودی سیاحتی اتھارٹی کے زیر انتظام اس مسجد کی تجدید اور تزئین عمل میں آئی. ناظرین, یہ مسجد مسلمانوں کے دلوں میں ایک بہت عزت کا مقام رکھتی ہے. ناظرین, یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے انفارمیٹک یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو دبانا مت بھولیے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.